محمد علی نعیمی صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ کی پوری فیملی کو اپنی طرف سے میں تعزیت کا پیغام بھیج رہا ہوں. انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہ رب العزت قاری کرامت علی صاحب نعیمی کی بخشش اور مغفرت فرمائے, ان کے درجات بلند فرمائے, انہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت عطا فرمائے اور اعلیٰ علیین میں اور جنت الفردوس میں بہت بلند مقامات عطا کرے. انہوں نے پوری عمر قرآن مجید کی خدمت کی ہے, لوگوں کے سینوں کو اور دلوں کو قرآن مجید کی خوبصورت تلاوت کے ساتھ ٹھنڈا کیا ہے, لوگوں کی روحوں کو نور پہنچایا ہے اور قرآن مجید کی تلاوت اور حسن حیات کا نور بکھیرا ہے. پوری عمر قرآن مجید کی خدمت اور نوکری کی ہے. اللہ رب العزت ان کی طویل العمر خدمت قرآن کو قبول فرمائے اور انبیاء صدیقین مقربین اولیاء شہداء اور صالحین کی معیت نصیب کرے. اللہ رب العزت قرآن مجید کی خدمت کے طفیل ان کی قبر کو جنت الفردوس کا باغ بنا دے. انہوں نے بے شمار طلبہ پیدا کیے ہیں, قرآن مجید کے قراء پیدا کیے ہیں اور اللہ پاک ان کا یہ اجر صدقہ جاریہ بنائے ابد الآباد تک ان کے لیے. میری طرف سے ان کی پوری فیملی کو تعزیت ہے اور میرا سلام اور میری دعائیں ہیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. منظر عام پر نہیں آئے تھے تو میں نے ان کے پاس آنا شروع کیا, مجھے بلانا شروع کیا انہوں نے, اور اس کے بعد جب میری مصروفیات انٹرنیشنل لیول پر بڑھ گئیں تو پھر اس کمی کو پورا کرنے کے لیے پھر اللہ تعالیٰ نے قاری کرامت علی نعیمی صاحب کو میدان میں اتارا اور انہوں نے پھر اس میدان میں وہ انقلاب برپا کیا, وہ انقلاب برپا کیا کہ جو رہتی دنیا تک ہمیشہ قائم دائم رہے گا. ابھی میری آخری ملاقات پہ ایک مہینہ پہلے ہماری ٹوباٹیک سنگھ میں ہوئی, تو یعنی ان کا ادب کا اور محبت کا عالم یہ تھا کہ وہ پہلے دن سے لے کر آج تک جو ان کی عقیدت میرے ساتھ جو محبت تھی اس میں میں نے 1% بھی فرق جو ہے محسوس نہیں کیا. آپ یقین کیجیے میں یہ کوئی تسنن کی بات نہیں کر رہا. Oh, my God.